علی امام منست و منم غلام علی، ہزار جان گرامی فدا بنا علی، فقیروں کا بھی کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے، فقیروں کا بھی کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے، نعرہ حیدری علی والے جہاں بیٹھے بیٹھے، علی والے جہاں بیٹھے وہی جنت بنا بیٹھے۔ جشن سونے دا آ رہا ہے، سبحان اللہ، دھوم دھام سے آ رہا ہے، سلامت رہیں، بس کہہ رہا ہوں فراز دار ہو مقتل ہو، فراز دار، شاباش، فراز دار ہو مقتل ہو، ضلع ہو کے صحرا ہو، جہاں ذکر علی چھیڑا، جہاں ذکر علی چھیڑا وہی دیوانے آ بیٹھے۔ آخری شعر، آخری شعر، آخری شعر، آخری شعر، میں مکتا نہیں پڑھ رہا لیکن یہ شعر پڑھے بغیر جا بھی نہیں سکتا، کسی صورت نہیں جا سکتا، کیونکہ شعر اتنا بلند ہے۔ یہاں بیٹھے بیٹھے کی بات ہو رہی ہے لیکن یہاں اٹھنے کی بات ہے، وہ آپ نے اٹھنا نہیں ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں جو سیدہ کی بارگاہ میں، سبحان اللہ۔ بس یہی میرا آخری شعر ہے، عامر بھائی، محمود بھائی، شعر کیا ہے؟ یہ کون آیا، یہ کون آیا، یہ کون آیا، یہ کون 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 آیا، یہ کون کون آیا، یہ کون کون آیا، یہ کون کون آیا، یہ کون آیا، یہ کون آیا، یہ یہ کون آیا، کہ استقبال کو سب انبیاء اٹھے، نہ بیٹھے گا، نہ بیٹھے گا، نہ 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 بیٹھے گا، نہ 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 بیٹھے گا کوئی تب تک نہ جب تک فاطمہ بیٹھے، نہ بیٹھے گا کوئی تب تک نہ جب تک سیدہ بیٹھے۔